एक रोड मैप पूरा दे दिया गया और डिविजनल लेवल के बाद फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल में जितने ऑफिसर ऑफिशियल्स हैं उनके लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू हो गए। और अभी फार्मर आउटरीच प्रोग्राम कि हमें फार्मरों की इंफॉर्मेशन कैसे देंगे। अब जाहिर है कैसे हम अपग्रेड करेंगे, कैसे अपस्केलिंग करेंगे, कैसे उनकी जो नॉलेज है उसको हम आगे ले जाएं। कैसे आज का जो ट्रेनिंग प्रोग्राम यहाँ पर हुआ ये एक ओरिएंटेशन प्रोग्राम हमने किया। तमाम इस रीजन के जो कृषि विज्ञान केंद्र हैं वहाँ के सरबराह, वहाँ के साइंसदान, वहाँ के टीचिंग स्टाफ, वहाँ का साइंटिफिक स्टाफ, नॉन टीचिंग स्टाफ बशमूल पूरे मुलाजमीन जो कृषि विज्ञान केंद्राज में हैं उनको हमने आज यहाँ इसलिए बुलाया गया था कि एक मुदल्लल अंदाज में उनको ये समझाया जाएगा जो अभी सरकार ने हाल ही में होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम लॉन्च किया है। जो ये होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम है जिसको मिन जुमला आप कहेंगे कि एग्रीकल्चर के तमाम शोबजात, खा वो हॉर्टिकल्चर, एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री, सीरीकल्चर, एनिमल हस्बेंड्री, वेटरनरी साइंस या एग्रीकल्चर से मुल्हिक कोई भी शोबा हो, उस शोबे में जो हमने यहाँ पे 29 प्रोजेक्टों को मुरतब किया, उन 29 प्रोजेक्टों में से एक प्रोजेक्ट है एक्सटेंशन स्ट्रेटजीज़ हमारी क्या रहेंगी, हम अपने फार्मर्स की तरफ किस तरह पहुँचेंगे। जो हमारे 28 प्रोजेक्टों का एक नतीजा निचोड़ होगा जिनको इम्प्लीमेंट करना है। हमें एक फार्मर के फील्ड पे अल्टीमेटली इसने इम्प्लीमेंट शुरू करना है। हम फार्मर्स को कैसे पहुंच जाएंगे, किस तरीके से हमें वज़ह करेंगे कि वो इसका इस्तिफ़ादा हासिल करें। चुनांचे ये डायरेक्टरेट ऑफ एक्सटेंशन है, ये स्ट्रैटेजी, ये तरीका हमने मुरतब करना है और हमने इसीलिए आज एक ओरिएंटेशन एक दिन का वर्कशॉप यहाँ पर किया है जिसमें इनको पावर पॉइंट प्रेजेंटेशंस के द्वारा हमने पूरा सिखाया आया किस प्रोजेक्ट को किस तरह हमें बरोईकार लाना है और फार्मर को किस तरीके से हमें रोशनास कराना है। इसके लिए सर रोड मैप क्या बनाया आपने जो फार्मर्स तक पहुंचाने के लिए ग्रास रूट लेवल तक? इसके लिए एक रोड मैप पहले ये रहा कि जब ये प्रोजेक्ट मुरतब हो गए एक यूनियन टेरिटरी लेवल पे जितने बड़े बड़े ऑफिसर हजरात हैं उनके लिए कई एक ट्रेनिंग प्रोग्राम मुनक़द किए गए। जब वो पाए तकमील तक पहुँचे तो उसके बाद में हमने डिविजनल लेवल जम्मू में अलग और कश्मीर में अलग कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम्स किए। तो लोगों को रोशनास किया गया कि भाई ये जो नए प्रोजेक्ट्स हैं इनको कैसे बरोईकार लाना है, हमें कहाँ से शुरू करना है, कहाँ पहुँचना है। एक रोड मैप पूरा दे दिया गया और डिविजनल लेवल के बाद फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल में जितने ऑफिसर ऑफिशियल्स हैं उनके लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू हो गए। और अभी इस वक्त तक 650 प्रोग्राम हमने फरवरी के महीने से अप्रैल के पहले हफ्ते तक करना है और वो प्रोग्राम ज़ोर शोर से चालू है और हर एक डिस्ट्रिक्ट में कश्मीर के और जम्मू के ये प्रोग्राम हो रहे हैं। ये 650 प्रोग्राम थे, इनका भी नोडल ऑफिसर मैं था, डायरेक्टर एक्सटेंशन शेर कश्मीर ज़रिए यूनिवर्सिटी। अब ये प्रोग्राम जब मुरतब होंगे तो उसके बाद फार्मर आउटरीच प्रोग्राम कि हमें फार्मरों की इंफॉर्मेशन कैसे देंगे। अब जाहिर है कि इतने कम मुलाजमीन, इतने ज़्यादा गांव, इतने ज़्यादा फार्मर्स, इतने ज़्यादा फार्मिंग कम्युनिटी और इतने सारे एग्रीकल्चर के वसीतर मैदान और डिफरेंट अनाज, डिफरेंट प्रोडक्ट्स, डिफरेंट फ्रूट्स, डिफरेंट पल्सेस, तो इन चीज़ों की तरफ कैसे हम फार्मर्स को राग़िब करेंगे। फिर ये फ़ैसला कर लिया गया कि भाई ये जो कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम्स हैं इनको हमने लेक्चर शेड्यूल्स बनाए और उन लेक्चर शेड्यूल्स को वीडियोग्राफी करके हमने यहाँ पे जो है वेबसाइट पे रखवा दिया। आपको पता है और हमें भी इस बात का इल्म है कि आजकल का जो फार्मर है 70% से ज़्यादा फार्मर हमारे ऐसे हैं जो एंड्रॉयड फ़ोन इस्तेमाल करते हैं, अच्छे एग्रीकल्चर और दूसरे शोबजात से रिलेटेड वेबसाइट्स देखते हैं
اور ہمارے لیے اس ICT دوارا ICT کا جو ایکسٹینشن ہے اس کے ذریعے سے ہمیں فارمر تک پہنچنا اور بھی آسان ہو گیا. اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم لوگوں نے اب یہ فیصلہ کیا کہ یہ جو 59 پروگرامز ہیں ان پروگرامز کے لیسن بنائے گئے انگریزی میں، اردو میں اور کشمیری میں. جی میں ایک بار پھر دہراؤں گا، ان جو ہمارے لیکچرز، یہ مطلب ایک ڈسٹرکٹ میں ہے یا پوری ویلی کے؟ نہیں، یہ ان ریسرچ پروجیکٹس جو ہمارے 29 مرتب ہوئے ان کے آدھار پر 59 سکل پروگرام، سکل ٹریننگ پروگرام، سکل ٹریننگ پروگرام. جی جی. اب ہر اس میں فارمرز کو سکھایا جائے کہ کس طرح ہر کسی فارمر کی سکل کیسے ہم اپ گریڈ کریں گے، کیسے اپ سکلنگ کریں گے، کیسے ان کی جو نالج ہے اس کو ہم آگے لے جائیں، کیسے ان کو روشناس کرائے کہ بھائی کون سے طریقہ کار آپ نے استعمال کرنا ہے، کون سی پریکٹسز آپ کو اڈاپٹ کرنی ہے، کون سے فرٹیلائزر، پیسٹی سائڈ، انسیکٹیسائڈ آپ کو استعمال کرنا ہے، کس وقت پہ کیا کرنا ہے، آفات سماجی کی حالت میں کیا کرنا ہے، کلائمیٹ ریزیلینٹ ویرائٹیز جو ہم دیں گے وہ کیا کریں گے. اسی آدھار پہ ہم نے ان کو کچھ 59-60 کے قریب آپ مان لیجئے پروگرامز جو ہیں ہم نے ان کا لیسن بنایا، اور وہ لیسن جو ہے لیسن پلان ہمارے ایکسپرٹس نے دے دیا اور اس کی ویڈیوگرافی ہو گئی. وہ ہم نیٹ پہ ڈال دیں گے. اب آپ کہیں گے کہ بھائی نیٹ پہ دیکھیں گے تو ان کو سمجھ میں آئے گا کیا؟ نہیں، یہ بات صحیح ہے. اب اس چیز کو دیکھنے کے لیے کہ بھائی ہمیں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو سکھانے کے ساتھ ساتھ ہمیں ہینڈس آن ٹریننگ دینا پڑے گا فارمر کو، ہمیں فارمر کو فیلڈ وزٹ کرانا پڑے گا، ہمیں فارمر کے ساتھ کانٹیکٹ آورس گزارنے پڑیں گے، ہمیں فارمر کو لیب میں لانا ہوگا، ہمیں فارمر کو فیلڈ میں لے آنا ہوگا، اور ادھر ہم نے ان کو یہ ٹیکنالوجی دکھانا ہوگا کس طریقے سے کریں گے تاکہ وہ لوگ جو ہے پریکٹیکلی بھی اس چیز کو سمجھ پائیں گے. ٹیکنالوجی کی سر اگر بات کریں تو ٹیکنالوجی میں کیا کیا جو نئی انوویشن ہوئی ہے آپ کی طرف سے؟ اس سال تو دیکھنے کو ملا ہے، ایک ڈرون ہوا ہے، اور اس طریقے سے کیا نیا دیکھیے ابھی جو ہے ابھی ہم پریسیشن ایگریکلچر کی بات کر رہے ہیں. جی. پروڈکشن تو ہر جگہ ہوتی ہے، لیکن یہ وہ زمانہ نہیں رہا کہ بھئی ہم کہتے ہیں ساگ اس مہینے تک رہتا ہے، ٹماٹر سمر میں رہتا ہے، شلگم ونٹر میں رہتا ہے، مولی ونٹر میں رہتا ہے، یا کوئی دوسری سبزی جنگلی سبزی ایسے اس دور میں ہوتی ہے، موسمی بہار میں ہوتی نہیں. اب تو موسم یہ تقاضا رہا کہ ہمیں اپنے لیے ایگریکلچر نہیں کرنا ہے، ہمیں ایگریکلچر کو ایک انڈسٹری لینا ہے، ایگریکلچر کو ایک یہ اپنا جو ہے ایک پروفیشن لینا ہے. ہمیں پروٹیکٹڈ کلٹیویشن میں ایگریکلچر کرنا ہے، ہمیں مصنوعی حالات بنانے ہیں، مصنوعی طور ہمیں ٹیمپریچر اپ گریڈ کرنا ہوگا، زمین بنانا ہوگا. ابھی آپ سوائل لیس فارمنگ کی بات کرتے ہیں، ورٹیکل فارمنگ کی بات کرتے ہیں. اب ایسے لوگ جن کے پاس زمین نہیں ہے لیکن زمینداری کا، ہارٹیکلچر کا، فلاورنگ کا شوق رکھتے ہیں، وہ کیسے دیوار پہ فلاورز گرو کریں، وہ کیسے چھوٹی چھوٹی سبزیاں یہ جو ہے دیواروں پہ لگا دیں گے. اور جس طرح ہائیڈروپونکس کی بات کریں گے، ایروپونکس کی بات کریں گے، ورٹیکل فارمنگ کی بات کریں گے، سوائل لیس فارمنگ کی بات کریں گے. ان چیزوں کو ٹیکنالوجی آج کل یہ دورہ ہے. ہم اپنے دیہی نوجوانوں کو، شہر کے نوجوانوں کو ان ٹیکنالوجیز کی طرف راغب کرتے ہیں اور ان کو یہ دکھانا ہے آیا کس طرح ایسی ان سیزنل سبزیاں ہیں، ان سیزنل فروٹس ہیں جن کو ہم وقت سے پہلے لا کر کے اچھے سے اچھے بھاؤ، اچھے سے اچھے مول لے سکتے ہیں. یا جس وقت ہمارے پاس سبزی ہوتی ہے اس وقت باہر زیادہ گرما ہوتا ہے، وہاں سبزی کا فقدان ہے، کس طرح ہم زیادہ سے زیادہ سبزی یہاں بنائیں اور وہاں جا کر کے وہاں سیل کر کے زر مبادلہ کما سکتے ہیں. فارمرز کے لیے سر کوئی خاص میسیج؟ فارمرز کے لیے یہی ہے کہ وہ جو ابھی یہ دیکھتے ہیں، فون کا استعمال کرتے ہیں، اینڈرائڈ فون کا استعمال کرتے ہیں، اس کو صحیح ڈائریکشن میں استعمال کریں، فالتو ٹائم فون پہ نہ دے دیں. اگر فون پہ وہ دیکھیں ایگریکلچر ریلیٹڈ پروگرامز دیکھیں، اپنے جو کنسرن KVK سے رابطے میں رہیں،
اور KVKs نے وہ رابطے میں رہنے کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ اپنے جو ہماری یونیورسٹی ویب سائٹ ہے جو ہمارا ڈیش بورڈ بن گیا جس میں یہ ہولسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ پروگرامز رہیں گے، ان کے لیکچرز دیکھیں گے، ان کے لیکچرز سیکھیں گے، اور اس میں ہم نے کنٹیکٹ پرسنوں کا بھی نام دیا ہے. اگر کہیں سمجھ میں نہیں آیا کون سا کنسرنڈ سائنٹسٹ ہے اس کا ٹیلی فون نمبر دیا ہے، ان سے ملیں، ان سے رابطہ کریں تاکہ جانکاری ان حاصل پروگرام کو کریں. حاصل کریں. بہت بہت شکریہ سر آپ نے وقت دیا. تھینک یو سو مچ.